محرم آسی محرم مز نکا چھنا تو کوچو محرم مز نکا اسما یہ پتہ محرم مز چھ نکا اسما یہ پڑھ مت اسو باتو یاد کر مت محرم مز چھ نکا کر مت پنی کوڑی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر محرم اس کس محرم ام کلثوم اوسس ناو رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہراز اس حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ حضرت عثمان سن نکاح گو ام کلثومس ست رت کیا اس محرم اس ون ون دپان سفرس مز لگ نکاح محرمس مز لگ نکاح دپان نو نیت رن لگ دون عزن درمیان ون تی کنسپٹ اندر دپان بموار گوب گوب چھا دراصل اسی گوب ناٹو ست گمت چھنا گمت رستو ست گوب اس پن پان گوب اسلام دزاؤ گوبر وبر اسلام کیا کرو دین یسر ولا تؤثر دین اس سہل دین میں بنو سخ دین ون بشرو ولا تنفرو بشارت دیو نفرت میں پھہلو اس بنیادی طور پانے گوبرس مز اس پتہ باسان بموار گوب تروہم گوب تریم گوب گوب ووب کہیں یل اک انسان پان آسی اسلامکلی اوبیڈنٹ تو فالوور تیل ام سند خطر ثندروار تہ وفادار بموار تہ وفادار اس ثندروار تہ پودار بموار تہ پودار تریمس تہ پودار تروہمس تہ پودار تت وجہ کہ دراصل چھس بہ نافرمان بہ ون وول چھس نافرمان اوے نہ اس ثندروار دو اسٹیبلٹی نہ ثندروار دو سیٹسفیکشن نہ بموار دو اطمینان اطمینان چھ نہ کیمراہن مز نہ صدرن مز نہ پیسٹرین مز نہ ہش کانٹس مز نہ گونس مز نہ اسرافس تو تبزیرس مز اس بنیادی طور اطمینان کت من الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ على بذکر اللہ تطمئن القلوب سورہ رعد اس کھولن ایمان والن اطمینان ملن کت مز اللہ تعالی سند ذکر مز کت مز اللہ تعالی سن ذکر مت خبردار اگر دلک اطمینان ضرورت تیل کیا کر اللہ تعالی سن ذکر سچن اس نش کی چھا اس کر کھل قرآن پاک کھولمت چھا